وايت بول سيجنال بعد امبار. فولر بول وايد اجين، تيسرا وايد هزرة الله کا. 45 ہو چکا ہے سکور، دو کھلاڑی آؤٹ ہیں مقام ٹائگرز کے. فولر بال لیفٹ کیا ہے، ون مور وائڈ، چوتھا وائڈ، کافی لمبا اوور حضرت اللہ کا. 16 رن دے چکے ہیں اب تک، اور اس بار لیگل بال تھا، ڈاٹ بال. سو ٹو بال لیفٹ، ون مور لیفٹ، ڈاٹ بال. سو لاسٹ بال آف دا فورتھ اوور، فلر بال، کمال کا شاٹ، ڈی بیکسٹر کور پر کھیلا ہے، اینڈ اے میکسیمم 6 رن. حیات اللہ از آف دا مارک. سو آفٹر 4 اوور سوک دے بالر، سو دل تر بہترین آغاز مقام ٹائگر کھلاڑیاں اوکرو، اور سکور دے سلور پنزوس دو کھلاڑیاں نے آؤٹ دی، اور نوے بالر اس انٹروڈیوس کو کیپٹن سمیع اللہ رالو بالنگ دا پارا، رائٹ آرم فاسٹ بالر دے اور دا سمنا با بال کئی، اور حیات اللہ حفیظ اللہ با سامنا کئی، حفیظ اللہ رائٹ ہینڈر بیٹسمن دے، اور او سب پر ایپ سپر باندے والار دے دخپل سکور آغاز یہ ندے کرے. کیپٹن کافی ٹائم اخلی ادلتا فیلڈ سیٹ کا اولو دوپارا، اور دلتا نو بال اشارہ کرے دا امپائر، اور دلتا امپائر کنفیوز شو، اور وے چی دا نو بال نہ دے، ڈاٹ بال ضرور دے. سمیع اللہ دا ڈاٹ بال ناغاز اکڑو، شارٹ پیچ بال، وائٹ اشارہ ورکا امپائر، تیز گیند کئی دلتا سمیع اللہ، کافی انرجیٹک بالر دے دخپل ٹیم. چینج اپ پیس کرے دے، اور فائن لکھ تے کھلاو کو رن آؤٹ چانس دے دلتا، مس کرو بالر، خیستہ چانس ہو دے رن آؤٹ،
خو واپسی وکړه دلته بیټسمین واپس لاړو کریس ته او بچ شو حفیظ الله اوسه پورې په صفر باندې ولاړ دی دوه ګیندونو سامنے کړی دا شاٹ پیچ بال اور دیز علی خیستہ پک اپ شاٹ اکڑو اور میڈ وکٹ باندھے یہ چکو والا میکزیمم اشارہ دا امپائر اور دلتا پہلا رن حفیظ اللہ دا بیٹنا واغستلے شو اور چھ رن بانے موجود تھے اس حفیظ اللہ اور بیٹ وٹ باندھے لا تکٹ شاٹ ہی ہوا ہلو اس اس اپری دے دی میچ ٹول نا بہترین شاٹ اور چوکا اشارہ دا امپائر ڈی پوائنٹ بانی ہوا ہلو ستا شاٹ حفیظ اللہ دا بیٹ نا اور دا حفیظ اللہ سکور شو لس رن نا سلورو گیندو نو سامنے کرے دا جبکہ نان سٹائک بانی حیات خان دے چے ولاد دے پشپگ رنو نو بانی اور دری بالو نو سامنے کرے دا اور دیزا پریخ للو بال امپائر دو وائٹ اشارہ وکڑا سکور اس شپکش پیتر شو دو کلانے آن آؤٹ دی اور پنزم آور کے دو بالو ناؤس ہم پاتی دی چینج آ پیس ہو دلتا فائن لیک پغارہ بانی ہوا ہلو بیٹسمن اور سنگل واغشتہ آخری بال دا پنزم آور حیات خان وہ سامنے کئی دا سمیع اللہ آخری بال پنزم آور اور کھلے بالو میڈ وکٹ تے ہوا ہلو بیٹسمین سنگل واغشتہ اور دا شپگم اوور سامنا بکئی خود دلتا اوور مکمل شو اور پینزو اوور نباد سکور دے اوس اتش پیت دو کھلاریاں ناوٹ دی 68 لاس آف 2 وکٹ بالر سوک دے رفیق سننوے بالر رالوس رفی اللہ رائٹ آرم فاسٹ بالر دے بال بکئی حیات خان تھا بس وہ رنڈوں بانے والا دے حیات سلور گیندوں سامنے کرے دا اور دلتا دے ایکسٹرا کور بانی ہوا ہلو اور پہلا بال بانے رن واغشتلو حفیظ اللہ بو سامنے کئی یولس رنو نے جوڑ کری دی دا پینزر گیندو نو سامنے کری دا یو چکہیں پکی والی دا یو چوکہیں پکی والی دا رفیو اللہ بالر دے دویم بال بکی آخو کلے شاٹ خیستس لوب غارے چکے ہوا ہلا پر ڈیپ ایکسٹرا کور باندے میکزیمم اشارہ دا امپائر حفیظ اللہ پر ولس رنو نو بانے والا دے شپک گیندو نو سامنے کرے دا اور فولر بال بول دیکھو دلتا خیستہ بال رفی اللہ خیستہ بال اکڑو اور بیٹسمین نے بول کو
حفیظ الله په ولس رنونو باندې اوټ شو دریم نقصان شو د مقام ټایګرز 75 باندې درې کلانیان اوټ شو So 75 loss of 3 wickets. So the next batsman, Abdullah Talash. سرکل کی کھلاڑیان بار ادری کی پا بونڈری بانے سمی اللہ دوبارہ رالو بالنگ کولو دا پارا پہلا اور کی سوالنا سرنجو ناور کریو چینج اپ پیس نئے بال آغاز اکڑو بیٹسمن سیدھا بالر تو وہلو ڈاٹ بال خیستہ بال یوزل بیا ڈیفینڈ کو دلتا بیٹسمن ڈاٹ بال دوکی اندو نے اکرل پا دیا ورکی بالر اور سپری یور انم ندے ورکڑے پل پہلا ورکی سوال لسرن جنہ ورکڑیو اور خری کوری اکڑاو سپری بیٹسمن عبداللہ تلاش تے چی سلور بالونو سامنے کڑی دا یور انز صرف جو اکڑی دے اور کولے بال وکٹ کیپر تا ورلو اور یو بل ڈاٹ بال سو تری ڈاٹس ان ارو
سرکل کلاو شو نوز بو بیٹس مین نو تعلق احتیاط ضرورتی فل ٹاس بال چینج اپ پیس ہو پر میڈ وکٹ بانی واہلو بیٹس مین اور یورنی واغشتر حیات خان سامنا کیوس شاٹ پہ ٹاپ ایج اوڑل دا خوش قسمت تھی دا بیٹسمن چھے بال فیلڈر تا ورنہ رغلو نو مینز لینڈ کی گرجی دو بال اور یو بل ڈاٹ بال کھلے اور روان دے آخری بال دے دے خیستہ کم بیکو کو سمیع اللہ اخبر دوے مور کے اور چینج اپے سٹیز علی وحلو ڈیپ فائن لیک باندے اور فیلڈر والار دے پر ڈیپ باندے یونم یو آغش تلو اور اور مکمل شو خیستا اور صرف دو رنوں نے اور کرل پدی اور کے اور ست اور مکمل شو وہ اور انہ پس سکور دے اور سا اتا ویا دریک لانے آنا اوٹ دی 78 لاس آف 3 وکٹ سو رفیع اللہ یوزل بیا رو اختلو کیپٹن چیرا شیطا سو دوے مورو کے خپل پہلا اور کے یو وکٹم آگشتی دا اتر انہوں نے ورکڑی دی خیستا بالنگی اکڑے دے حیات خان با سامنا کئی فولر بال فائن لیک باننے کھلاو کرو اور یور انہوں نے آگشتلو کل اشارت عبداللہ وحلو سکوئر لیک بانے ون بانس تو دی فینس چوکہ اشارہ دا دلتا دا امپائر پہلا چوکہ دا عبداللہ دا بیٹنا عبداللہ تلاش شپگ منڈی وحلی دا وہ بلونو ساکھا ساکھا دری آتیا سکور شو دری کھلانیا ناو دی اتم اور روان دے down the wicket inside edge to the pad dot ball again Rafiullah kule ball line aur length se bowling kahi lagya de چینج اپ پیس پل ٹاس بال اور کلیر ایک وہ فیلڈر چکرہ دلتا دا میکزمم اشارہ دا امپائر سنرم بال بانے پل ٹاس بالے اکرو اور خیستہ شاٹی وہلو بیٹسمن عبداللہ تلاش بدھولس رمزنو بانے والار دے لین بال یوزل بیا وہلو اور یوزل بیا چکرہ اشارہ دا امپائر دو بالونوں کے دو میکزیمم تو دخپل اور آخری گین رفیع اللہ پدے اور کے سوال شپارس رندونہ ورکڑل
اور دیز علی ڈیفنس کو دا بال ڈاٹ بال اور تھرو کا دلتا فیلڈر اور رن واغش تو غیر ضروری رن اور مکمل شو اتلو اور مکمل شو اور دا مقام ٹائیگر سکور دے شپگ نوی دری کھلاڑیاں آؤٹ 96 لاس آف 3 آفٹر سمی اللہ یوزل بیارا وختو کیپٹن دریم اوور بکئی پد وو اورونو کے شپارس رنجو نو ورکڑی دی عبداللہ بدر سامنا کئی مقام ٹائیگر دا پارا اس پر اٹول نا زیات رنو نا کیپٹن شاکر اللہ جوڑ کڑی دی 31 رنجو نو اکڑی دی پا دولس گیندنو کے ڈاٹ بال نا آغاز کو دخپل اور امپائر ویچ ناٹ آؤٹ دے سکور دے بہترین روان دے مقام ٹائگرز کرن نیٹ یولس اشاریہ شپگ شپگ دے اور لو بول ٹاس پالو چھے کور ڈرائیو ہوا ہلو بیٹسمین اور یورن وارس تو بیٹسمین حیات خان پلس و رنزنو بانے والا دے شاٹ پیچھے کھڑے ہو پھلے کو دلتا فائن لیگ باندھے اور چوکا اشارہ دا امپائر کل شاٹ دیزل دا حیات خان لگاڑا اور 100 رنزو دا مکمل شول دلتا سل منڈی ہوا ہلے مقام ٹائگرز یو سل یو رن دری کھلاڑیاں آؤٹ اور نہم اور جاری دے چینج اپ پیس دیکھ کلے پکرو پا میڈ وکٹ باندے فیلڈر کوشش کوی خود نکلی رکو اور میکزیمم اشارہ دا امپائر چکا حیات خان لگاڑا یونس رنجو نے ورکڑا لو سپرے پسلور گیندونو باندے سمی اللہ فلر بالو دیزلی بیٹ کرو بیٹسمن اور ڈاٹ بال اخیری بال تنہم اور شارٹ پیچ کوشش ہے اوکڑا افتم نہ باہر دے امپائر ویچ دا وائٹ بال دے یہ ہٹ وائٹ کل بال بالکل خیستہ بال ہو آلموسٹ یار کر اور یورن سارا خپل اور مکمل کو نہا ورونا مکمل شول اور دو مقام ٹائگر سکور دے یوسل نہا دری کلانے ہم آؤٹ اللہ سوک دے فرید دے فرید
فريد راغلو بالينغ دپارا پهلا اور با اچھوی فلتاس بالنے آغاز اوکڑو بیٹسمن اوہلو فائنل ایک بانے اور تپہ بانے سنگل واغشتا سو خیستا پارٹنرشپ پنزر دیش رنجنو اوشو دوشلو بالو کی آخ کولے شاٹ پا لانگران بانے چکے ہوا حلا عبداللہ تلاش میکزیمم اشارہ دا دمپائر ایخ رننو پارٹنرشپ اوسو شو تیز علی ڈیفنس کو اور ڈاٹ بال ورنو نے ورکڑی دی آلریڈی فرید درے گیندوں کی اور درے گیندوں نے اس ہم پاتی دیلا یو سل شپاڑش شو سکور درے کھلاڑیاں آؤٹ دی لسم اور روان دے اور کراس والو کوشش اوکڑو پخپا باندے ہو لگی دو اور ڈاٹ بال سو دو بالو میں اس فائنل میچ ادھوا ٹیمونا کافی بہتر ٹیمونا دی فلتاس بالو سیدھا ہے واہلو بالر پلاسو کے ڈاٹ بال آخری بال لے اس دل اسم اور آخری بال پریخ للو اور امپائر ویچے وائٹ بال دے اور کراس والو کو شیشے اکڑو ڈاٹ بال خیستہ کم بیکو کو دلتا فرید اور اوور مکمل کو لسو رونہ مکمل شول اور سکور دے یو سل ونسا اور درے کھلاڑیاں آؤٹ 117 لاس آف 3 آفٹر 10 اوورز
رجع. سوق دي باير سوق دي باير داوتا سويزل بيا ويلكم لسورونا مكمل شوال او سكور دي يوصل ولس دريك لاريان اوت داود راغلو يوصل بيا بالينغ د پارا داود دي نمخ کي دو ورونه کړي دي لس ورونه ور کړي دي او يو وکټي ما غشتي دا حیات خان په 22 رن باندې ولاړ دي او پهلا بال الموست یار کر بالو چې په سکولګ باندې وهلو حیات او سنگل واغشتا دی رفتار سره بیٹنگ وکي مقام ټایګر 222 رنونه کولی شي پروجیکټیو سکور ځکه چې کرن رنډیټ یو لس اشاریه شپږ یو دی او ښکلې بال بیٹسمین یې بیټ کړو ډاٹ بال دی فولر بال تیزل کراس وحلو کوشش وکړو یو ځل بیا ڈاٹ بال دے خکل بالنگ کئی لگیا دے داود یو نسل دونے ورکڑی دی صرف درے موری روان دے وکٹی ما غشتی دا چینج اپیس عبداللہ تلاش دلتا سٹرگل کئی بالر داود پا خلاف سو دری مسلسل ڈاٹ والونا اوکرال دلتا داود دیزل تیز گین اور یوزل بیا بیٹ کو بیٹسمین خیستہ بالنگ صرف یورن اوور کلے دے اس اپری دے اوور کے سلور ڈاٹ بالونا آخری بال بکی دے یولا سم اوور اور چینج آپ پہ دیزل خیستہ پک کرو چینج اپ اس اور چکے دپارے و رسولو میکزیمم اشارہ دا امپائر عبداللہ تلاش اخیری گیند کے چکا ہوا حالا اور اوور دلتا مکمل شو یون سوور مکمل شو اور سکور دے یو سل سلور شل اور درے کھلاڑیاں آؤٹ دی سو فرید خان یو ظل بیار آلو بالنگ دا پارا رنبے اور کے اتر رنن اور کڑیو اور پہلا بال ڈاٹ بال نے آغاز اکڑو حیات خان دش پارس گیندونوں سامنا کری دا اور دریش اللہ رنن نے جوڑ کری دی اور دیزل خکل شاٹ انڈیئے فیلڈر رالو ڈائیوینگ کیچی ہونی اولیلو دکا مال مظاہریف اکرا دلتا لانگ آن بانے موجود فیل اور فرید خان وکٹ واغشتا حیاتی آؤٹ کو دریشل رنو نو بانے سلورن نقصان اوشو دلتا مقام ٹائگر یوسل سلور شل سلور وکٹی آؤٹ انڈر دین 24 لاس آف 4 وکٹ
فيلدر نمبر آتا ہو خیر رفیع ہوگا نا سمیع اللہ عبداللہ سوک دینے میں بیٹسمن روح اللہ روحانی خان لکھ لے اور روح اللہ سوس نوے لوب گاڑے رالو بیٹنگ دا پارا روح اللہ سامنا بکوی دا کیا پو بانڈری باندے سمیع اللہ ڈائیونگ کیچے ہونے ہو سنگرم نقصان مقام خیستہ فیلڈنگ مظاہرہ دلتا خوست دجانبہ لین بال فلے کڑو میڈ وکٹ باندے اور یورن نواغشتنو ہیز آف دا مارک روح اللہ کاتا کلاو کا خپل عبداللہ تلاش تے موقع ورکڑا عبداللہ تلاش دو دیر شلنو بانے والا دے اور دری شلو بالونو سامنے کڑے دا اور دیزل بالی پریخ للو امپائیوے چھے وائٹ بال دے دا فلر بال کراس وحلو کو شیشے اکڑو یو بل ڈاٹ بال دو بالو نہ پاتی دی فرید پا دے اوور کے فل ٹاس بال پریک للو اور وائٹ اشارہ در امپائر لین بال کراس ہوا ہلو خود فیلڈر موجود دے دلتا رن آؤ چانس ہو خود فیلڈر پر لاس کی بال رہا نگلے لو اور سنگل ہوا رشتہ آخری بال دے اس دول اسم اور اور روح اللہ بسامنے کئی اس پر روح اللہ یورن جوڑ کرے دے اور خیستہ اور دو فرید سلو رن انہیں ورکڑی دی اس پر پخپلہ ورکے اور میسے اکڑو امپاوے چھے اب سب نہ باہر دے وائٹ اشارہ دا اور فلیک اکڑو پر میڈ وکٹ بانے دو رن انہوں کال لے خو فیلڈر خو فیلڈنگ اکڑو صرف یو رنز بیٹسمین جوڑ کو اور دلتا اوور کمپلیٹ شو اور دولس اورونو ناپس سکور شوز یوسل دیرچ سلور کلاریان آؤٹ بالر رالوس دپالنگ دپارا محمد نواز
كل شاطي وغلقو في اللر موجود دي ديب باندي ديب اكسترا كور باندي اور پہلا بال کی سنگل واغشتا روح اللہ عبداللہ تلاش بہت سامنا کئی دری دیش رن نے جو کری دی اوہ کھلے شاٹ فلیک آف دا ویس ہیلیکاپٹر شاٹ دلتا ہے اوہ غٹا چکا میکزیمم اشارہ دا ویم گین بانے خیستا شاٹ اور عبداللہ سکور اس یوکم سلویخ اور یوزل باب یائے ہیلیکاپٹر شاٹ وحلو کو ششو کو دلتا انسائیڈ ایج اور وکٹ سرا دیر نزگیر بال تیر شو وکٹ کیپر پلاس ٹاٹ بال دے والے کوششیوں کو ڈاٹ بال دو بالی میں پا دیشو دل لسم مور کی اور شاٹ پیچھو گیپ سو آخری بال دیر لسم اوور یوسل ات دیرش سلور کی لاریان آؤٹ مقام ٹائگر خیستہ آغاز شارٹ پیچ پھول وحلو کوششیوں کو ڈاٹ بال اور مکمل کرو دلتا محمد نواز پل اور دیر لسم اوور کمپلیٹ شو مقام ٹائگر سکور دے یوسل ات دیرش سلور کی لاریان آؤٹ فرید یوزل بیار آلو بالنگ دا پارا دو ارون اکڑی دی اور سوال نسرنجون اور اکڑی دی وکٹی ماغشتی دا خکل بالنگ اکڑی دے عبداللہ بسامنا کوی اور پہلا بال کراس تیر شو ڈاٹ بال نے آغاز وکڑو فرید یوزل بیار دخ پل اور سلویخ تو رنونو بانے والا آر دے عبداللہ لسرن نا پاتی دی اگے ففٹی تا الٹاس بال اور دیر اچھت وہ فیلر کیا تھا سکس سکس نا لگ دن لگ ٹیٹو چھک کرے جارے نو بال چھک دیو جارے چھک کریں واکی بھی نہیں ہے ہمارے پاس وہ کی نہیں ہے نو بال چیک کریں باو ویس آئیڈ نو بال چیک کریں غلام ایک وہ کی بھی چاہیے ہمیں نو بال
نو بال دلتا نو بال اشاره ده ٹی وی امپائر اور سارا چکم شوا نو فری ہٹ سگنل دے ball west height abdullah the bat the hasta shot free hit samna bakayus change of pace fielder maujood de aur hasta fielding the yoran izafa سکور شو یوسل شپک سلویخ سلور کلاریان آؤٹ سوال لسم اور روان دے روح اللہ بسامنا کئی فل ٹاس بال لانگ ون دے وحلو اور صرف یورن اضافہ عبداللہ بسامنا کئی عبداللہ تا صرف دری رن پاتی دی ففٹی دا پارا پا وہ سلویخ رن نبانے والار دے اور کٹ شاٹ ہی وہلو صرف دیو سو داؤد یوزل بیا رالو باننگ دو پارا سلورم اور بکئی وہ لسلن میں ورکڑی دی اور یو وکٹے ماغشتی دا اور پہلا بال وائٹ اشارہ دا دم پائر یوزل سلور پنزو شو سکور سلور کے لیے آران آؤٹ دشپک گوری پاتی دی اس کراس والو کوششوں کو ڈاٹ بال عبداللہ تلاش تا دو رنوں ضرورت تھی
50 به مکمل شي. او یو بال بال هم مس کړو عبد الله ډاٹ بوم. داوود ډېر بهترین بالینګ کړی دی نن, صرف 13 رنونه ورکړي دي, یو وکټ یې اخیستی ده. داوود نه علاوه چې کوم بالر دی ټولو تقریبا د لس اوسط نه زیات رنونه ورکړي دي. سخکل بالنگ دلتا سپل کی اتلس رنونے ورکل پنزم نقصان دلتا روحل پنزے کلاریا نا نوے لوبغاڑے رالو بیٹنگ دے پارا روحانی نان سائی ایک بانی موجود دے حضرت اللہ بالنگ دے پارا رالو اور عبداللہ بھی سامنے کئی دو رن پاتی دے عبداللہ تا دے 50 دے پارا کلے شاٹ فائنل ایک بانی وہلو فیلڈر بال رن آؤٹ چانس دلتا رن آؤٹ عبداللہ رن آؤٹ شو 50 رن بانے یو رن ورت پاتے ہو 50 دے پارا ہو اشپگم نقصان مقام ٹائگر تو شو 156 لاس آف 6 یو سر شپک پنزو شپک کی لانے آن آؤٹ خستت روک را لدلا دی ڈیپ فائن لیکنا فیلڈر نمرا تو خیا فیلڈر سو گو فیلڈر نصیب نصیب یا نتا سو دادی سره کنا سره دل کرے ہو نا کوٹ گیا او ٹکڑا نہ لے چلے گئے چلے بیٹھ پے بیٹھ پے درویش امنور ورکڑے کوم نامه باندې واښو
امانا امین دی ماهر خان دی درویش دی سمخت لو بدلی سو امین دالوست امین درویش بالی او پہلا بال 1 for the world پہلا بال شاٹ پچھو کولے پل شاٹ اوہ کولے کیچ پل دمپ مڈ وکٹ باندے بیٹسمین درویش امین آؤٹ شو بغیر رن جو ہے دوبارہ اور ون کھلاڑی ان آؤٹ شو 156 لاس آف 7 وکٹ بیٹسمین نوم دیو خیر موسیٰ سو نوے لبغار رالوس بیٹنگ دپارا موسیٰ خان داود واغشتو پا ڈیپ میڈ وکٹ کے اور وہ کلانے آنے آؤٹ کرل دا مقام ٹائگر تا کولے فلکی کرو پس کولے لگ بانے سنگل واغشتو ویرنن کوشش کریں اوزر گایا رن آؤٹ چانس بنتا میسیے کو رن آؤٹ دیزل ترو لگا غلط اشوا دودنا اور بیٹسمین بچ شو دلتا کنیو بل رن آؤٹم مقام ٹائگر بشیوز کافی ٹیمو تخوست فیلڈر داود تا آسانی سا بھی ترو کرے وا بڑی ہے تیزہ ترو اکڑا غلطا یورانی مکمل کو ڈرائیوے اکڑو اور ایز علی یوران واغشتلو روحانی بہت سامنے کئی شارٹ پیچ بال کراس تلے وہ دلتا کیچے ہو گرزولو نا وائٹ اشارہ وادہ امپائر وائٹ بال اشارہ خیستا بالنگ دلتا حضرت اللہ دل جانبا انسائیڈے دیزل کیچ ڈراب کو حقیقی کیچ ڈراب کو دیزل وکٹ کیپر خوش قسمت ہے روحانی اور دیر بہترین اوورے روان کرے رہے حضرت اللہ صرف 3 دری رنوں میں ورکڑی دی پیزا گیندنوں کی اور دیر خیستہ کم بیک دلتا خوست اکلو بیک ٹو بیک وکٹی اگر زولے
The Macomb Tiger. Short pitch ball. Yozel Biamis. اور دلتا اور مکمل کو حضرت اللہ خیستا اور اور شپارس اورونا مکمل شوال مقام ٹائگر یو سل اتپنزوس سل وکی لاریان آؤٹ تھی اور اس سلور اور پاتی شو پدی پہلے اننگ کے آجا بولر سو سمیع اللہ رالو بالنگ دے پارا یوزل بیا دری ارونے کڑی دی اور نحشل رنجنے ور کڑی دی نن کافی ایکسپنسیو ثابت شوی دے اخری اور بکئی موسیٰ خان و سامنا کئی لین بال کٹ کو اور خیستہ فیلڈنگ ڈاٹ بال comes down the wicket dot again your ball dot ball سمیع اللہ لغارا موسیٰ خان سلور کی ان دونوں سامنا کرے دا صرف یورن ہی جو کرے دے چینج اپیس انتظار ہی اکڑو اور میڈ وکٹ طرف تہی ہوا ہلو سنگل واشتا دیزن شارٹ پیچ بال سر دبرا امپائر اشارہ دا وائٹ بال اینڈ ون فور دا اوور ون فور دا اوور وارننگ یہ ورکڑو بالر تھا دین آباد کا داسی بالو کی نو بیا با امپائر نو بال ورکی چینج اپ پیس لوگوں کے لیٹ شو بیٹسمن رن آؤٹ چانس بیٹسمن اور رسیدو اور تو اکڑا اور دریم رن دا پارم واپس لارو دو رن انہیں واغشتل سو یوسل دوش پیت رن نشول وہ کلانیا ناوٹ دی چینج اپیس بول لیکو روحانی دیزل کل احبال سمیع اللہ واغشتہ وکٹ پہلا وکٹ واغشتہ سمیع اللہ روحانی بول کلو اتم نقصان مقام ٹائگر وشو یو سل دوش پیت اتک کھلاریاں ناوٹ شول نا اللہ سپا سنو دیدے ماہیر سنوے لوگا سلو اور دیکھ ایسا کم بیک کیوں کو دلتا خوست ٹیم
اور کراس لاڑو رن آؤٹ چانس تھرو لگا سلو ڈیر سلو تھرو اوکرا دلتا زبیر اور اوور مکمل شو ون سورونا مکمل شول اور مقام ٹائگر سکور دے یو سل دوش پیت ات کھلاڑیاں آؤٹ سو 162 لاس آف 8 وکٹ آفٹر 17 اوور 3 اوورس ریمیننگ In the first inning, Mahir Khan just arrived, a right-hander batsman is on zero, while Musa Khan scored 2 runs, he faced 5 balls. Baller. سو حضرت یو ځل بیا رالو بالنګ دپاره نن درې څلوېښت رنونه ورکړي دي په درې اورونو کې وکټ هم دوه اخیستې دي خو لږ ایکسپینسیو ثابت شوی دی ښکلی شاټ سکس رن موسا خان د بیټ لغاړه ډېر وخت بعد دلته یو چکه ولګېده تو مقام ٹائگر اننگ کے اور یو کم 50 رنوں نے ورکل حضرت اللہ نن لین بالو کور کے وہلو اور ڈاٹ بال سکوروس یوسل اتش پت دوکم یوسل اویا ات کھلاڑیاں آؤٹ شوی دی لیندا ښکلی شاټ لانګ آن باندې فیلډر ولاړ دی ښکلی فیلډنګ یې وکړو یقیني چوکه یې رکا وکړه اور صرف د یو رن اضافه فیلډنګ به منی نن د خوست کمالی فیلډنګ یې کړی دی ښایسته ښایسته کیچونې هم نیولي دي ماهر کراس لاړو ڈاٹ بال اور دو بالو نے اس پاتی دی پتلسم اوور کی اور یہ بل ڈاٹ بال خیستہ کم بیک ہو گرو حضرت اللہ جب پہلا بال کی چکا وہ حلیوا موسیٰ خان ورن انہیں ورکڑی دی پپنزہ گیندنوں کی اور یہ بلمیس اور مکمل کو خپل پہلے مکمل کو دلتا حضرت اللہ 50 رنجنے ور کڑل پر سلور اور کی اور دو وکٹے ماغشتی دی اتلس اور مکمل شول اور مقام ٹائگر سکور دے یو سل یو کم اویا ات کھلاڑیاں آؤٹ 169 لاس آف 8 آفٹر 18 اوور سو فرید خان یو ځل بیا رالو اور دوپاره اور درې اورونو کې یو کم دیرش رنجونه ورکړي دي یو وکټ هم اخیستې ده موسیٰ خان به سامنا کوي موسیٰ خان بال پریخلو امپاور چې وایډ بال دی یو سل اویا شو سکور اوس لین بال کراس یو وهلو مڈ وکٹ باندې فیلڈر موجود دے یو رن یو اغشتو دریم نن کال شوی دے اور دلتا غلط اترو اور دریم نن دپارا ہم واپس رالو دری رن نے مکمل کرل خیستہ رننگ بٹوین دا وکٹ
أستمد بحر وايد إشارة للأمبير. لين بال ميسي كوي ماهر بايشيو قال بيا وايد بالدي. زابيا شو سكورس؟ أسرب يو بالي كريدي فريد. التاس بال فائدة تيل چتن اکرا دلتا ماهر صرف دیورن اضافہ اور دلتا اور ترو بال توپیج اور کیچ انہوں نے وکٹ کیپر دل کا نقصان محمد وکٹ اوور جیڑا موسیٰ خان آؤٹ شو دو نظر جنے جو کل نہ بالوں نے سامنے کھڑے ہوا اور مقام ٹائیگر 176 لاس آف 9 وکٹ ناؤ اسی پہ کنا اسی پہ تو اسی پہ اندر دونے وہ کیچ موسیٰ خان ہی آؤٹ کو اور اس آخری بیٹس میں نصیب رالو آخ کلے شاٹ ون باؤنس ٹو دا فینس سلور رن جنہ ملا شو نصیب تا پہلا گیم کے چوکا ہوا حالا سکور یو سا لگتیا اور کراس لارو لیک سائیڈ بانی وائٹ اشارہ دا امپائر فلر بال بال پسی وہ حتلو اور ڈاٹ بالیں اکڑو سو آخری بال دا 19 وور اور کراس لارو ڈاٹ بال دو نسل جنہیں اوور کرن فرید پدی اوور کے اوور مکمل شو نلس اوور مکمل شوال اور مقام ٹائگر سکور دے یو سل یو آتیا نہ کلاریاں آؤٹ دی 181 لاس آف 9 آفٹر 19 اور پہلا بال لگ بائے ڈاٹ بال بالر سوک دیا صفا سو اخیری اوور نواز کی ڈاٹ بال میں آغاز اکڑو دخپن اوور وزل بیا کراس لارو دلتا ڈاٹ بال اپیل شیوے ہو ناٹ آؤٹ ورکڑو امپیر الٹاس بال مڈ وکٹ تے ہوا حلو فیلڈر موجود دے یورن نواغش تلو ماہر خان موقع ورکا نصیب تا نصیب سلو رن جوڑ کری دی آخری درے والوں نہ پاتی دی دا پہلا اننگ اکولے شاٹ لانگ آن بانے نصیب ہوا حلو میکزیمم شپگ رنونا سکور شوز یوسل اتا اتیا اور دو بالو نہ پاتی دیو اس ہم پہلے نہیں کے
اور میسی کو دلتا بال امپائر ویچے وائٹ بال لے آف سٹمنا باہر لین بال کراس لارو میسی کو رن آؤٹ چانس اور دلتا آؤٹ شو پورا ٹیم مقام ٹائگر آل آؤٹ شو یوسل یوکم نوی اور ٹارگیٹ ایور کو یوسل نوی خوست ٹیم دپارا شل اوورو کی بدا سکور کئی سو ویل بی بیک آفٹر اے شارٹ بریک
سوبر سوبر بل تراب شو ده اسف ده سيو ځل بیا ستاسو هر کلی کو په دوه مننګ کې دلته خوست ټایګرز د خپل اننګ آغاز وکړو اور سلامی بلے باز زبیر راغلی دی اوپننګ لپاره ور سره آصف همدرد دی په نان سیکنډ باندې جبکې بالر دی ماهر خان رائټ آرم میډیم پیس بالر دی دوه مننګ آغاز وشو نن مقام ټایګر پہله ټاس وګټلو بیٹنګ یې وکړو اور یوسل یو کم نوی رنونه جوړ کړل اور یوسل نوی ټارګټ ورکړی دی خوست ټایګر تا فائنل میچ دی میچ آغاز شو دوه منی اور پہلا بال پل شاٹی وہل په مڈ وکٹ باندې زبیر اور پہلا بال باندې چوکا وہلا خوست ٹائگر از آف دا مارک شكراً زبير is off the mark short pitch ball ball پسي روا تلو اور cross والو کوشش وکو خست ریکوری دلتا ماهر وکړه چې پہلا بال باندې زبير ورته چوکا ورکړی وا اور شاٹ پیچ بال اچھت بال خیست پل شاٹ یہ اکرو اور چوکا بمپار اشارہ دا دویما چوکا زبیر وحلا دا خوست ٹائگر سکور اتر رن نشول بغیر نقصانہ دا پہلا اور گیم جاری دے ماہر خان بالر دے فولر بال کل شاٹی ہوا ہلو پوائنٹ بانے فدیزل فیلڈر موسیٰ خان بال پسی ہو اوی نو صرف دیورن اضافہ خیستہ تماشای راغلی دینن دی فائنل میچ تا پار جوئی کوی ماشومان فیملی ویلکم کو اور کراس لارو بیٹسمن آصف ہمدرد لکھ با اشارہ دا امپائر سو آخری بال دا پہلا اوور اور لس رنون اشول دا خوست ٹائگر بغیر دا نقصانا زبیر بے اوزل بیا سامنا کئی اور کراس لارو زبیر ڈاٹ بال سرا ماہر خان خپل اوور مکمل کرو پہلا اوور مکمل شو خوست ٹائگر سکور دے لس رنونا بغیر نقصانا 10 رنز لاس آف 2 وکیٹ آفٹر فرسٹ اوور
شو بالا شو شو نوے بالر موسیٰ خان نالو بالنگ دوپارا آصف ہمدرد سامنا کئی صفر بانے والار دے ہم آصف کولے بال ڈاٹ بال نے آغاز کو دخپل اور موسیٰ شاکس دلتا کاؤ کونر ان بانڈی آصف ہمدرد بیٹ لگاڑا پہلا چکا آصف ہمدرد is off the mark خیستہ آغاز خوست ٹائگر دپارا آصف اور زبیر لگارا بش پارس رنزونو پارنشی بوشو اوخ کلے بال دلتا وائٹ اشارہ قربانی لارو کور دلتا چانس ہو دے رن آؤٹ اس کے بال رانا کرو آسانی سے رہے رن مکمل کرو زبیر پہ کئی سامنا اس زبیر پہ اتو نہ رن دوبانی موجود دے پینزو بالو نو سامنے کرے دا فلر بال ٹریج اور دلتا آؤٹ شو زبیر کارڈ بیہائن پہلا نقصان خوست ٹائگر ہو شو اور زبیر نہ رنڈوں نہ پاس آؤٹ شو اور وکٹ واگشتا موسیٰ خان سو اتلس رنزونا یو کھلاڑی آؤٹ کیپر چنا ماما مستحو حفیظ حفیظ بیٹسمین حمید حمید دے یو بیٹسمین حمید دے حمید حمید کرا غاڑے زبیر دا آؤٹ نپس سامنے بکی دا موسیٰ خان اور پہلا بال بانے اچھت کرو فیلڈر دا بال پیچھا اگر آخو نا میکسیمم ریزلٹ دلتا امپائر ویچی سکس رنڈے شپگ رنڈا
تو پہلا بال کے چکو وہ ہلا حمید از آف دا مارک سو اخری بال دا دویم اوور شاٹیچ میڈ وکٹ بانے ہوا ہلو فیلڈر بال نہ لاندے اور کیچ یوں نہیں ملو حمید آؤٹ شو موسا خان دویم وکٹ واغشتا پخپل پہلا اوور کے اور خوس ٹائگر دویم نقصان سلور شلرن دو وکٹے آؤٹ شل فیلڈر سو آجے سر آجے فیلڈر سو So after 2 over 24 loss of 2 Shpak Shalaran Vakilarya now 2 over Mukamal show Oros Nevelo Bhare Farid Khan Ralu batting the para بالر چوک دے بالر سو حمید رالو بالنگ دے پارا اور پہلا بال باندے خیستا شاٹ ہوا ہلو میکزیمم شپگرن انہوں اشارہ دا دلتا دم پایا لخارا اور آسیپ ہوا ہلا چکا آسیپ سکور شوز دیارلس صرف دشپگ گیند انہوں سامنے کرے دا ٹورمبی بال بانے چکا ورکڑا حمید تا اور یو بلا چکا دو بالوں کے دو چکے آصف لگاڑا حمید تے ورکڑے سکور شپک دیرش دو کھلاڑیان آؤٹ آصف دیر خلق گیا دے پر نملس رنینو بانے موجود شپک بالونو سامنے کرے دا تیزل چینج آ پیسو نسے کرو اوہ کلے کٹ شاٹی وہ ہلو ڈاؤن دے گراؤنڈی وہ ہلو دویم رن اشارہ شدی دا دلتا اور دویم رن دپارا ہم واپس ہلو خیستر رننگ دلتا فرید اور آصف لگارا دو رن میں مکمل کرن اتدر سکور شو دو کلاریاں آؤٹی دریم اور اور دو بالوں میں پاتی دی کولے شاٹ دیزل ہوا کے دے فیلڈر اونی والو کیچ دیر مزیدار کیچ عبداللہ تلاش لگارا دریم نقصان دلتا آصف ہمدرد آؤٹ شو سو اتو دیر شرنز اور دری کھلاڑیان آؤٹ اور پہلا وکٹ واغشتا حمید دلتا عبداللہ ہوگا نا پھر عبداللہ
What's the name? Sunnavelu bhaade ralu ust batting to para Samuel. Three khilariyan outshwal. The host Tiger. Atthadirs Ramunu Vane. Or Meed. اور خستا ڈیفنس کو کمٹ وکٹ بانے پہلا بال بانے سنگل واغشتا اور 3 اوور مکمل شول اور سکور دے یوکم سلویخ 3 کھلاڑیاں آؤٹ 39 لاس اف 3 افٹر 3 اوورز سو ادوار اس نیوی بیٹسمینان پر کرس بانے موجود دی یو خیستا پانمرشپ ضرورت تی دلتا خوص ٹائگر دپارا اور اوس ہم دگتی دپارا یو سل یو پنزوس رن پکار دی یو سل دو بالا پکار دی اور بالنگ دپارا بالر سوکتی ماہر خان یو سل بیار آلو بالنگ دپارا اور میڈ وکٹ بانے خیستا شاٹ اوہ والو چکاش پگر دنو اشارہ دے دمپائر ماہر خان تے پہ پہلا کور اکڑا سمیع اللہ اور دیزلے اچھت کو پہوا کے درویشت بال لاندے اور کیچے ہونے وہ گلتا نقصان اسو سلو رموی کٹ آؤٹ شوا سمیع اللہ آؤٹ شو اور پنزس سلوی خرنزا سلو کھلاریان آؤٹ آؤٹ ہونے کے بعد اب اس میں مائنس تو نہیں ہے کوئی بھی چیز ہوتی ہے وہ بول رہے ہیں مائنس کرو پانچ یہ کرو کچھ بھی دیکھ رہے ہیں اگر ڈاٹ ہوتی دا سیرون نشتا دے کرا سپے کرا ریجسٹر کرکٹ کے کانسل کی بمروز دارا بین کرے ہو سیجسٹر کانسل کی بمروز دارا بین کرے ہو فائنل دے بس ایسے ہم ہاری بس من ہر انسان پر لگا جائے تاہی نامہ گواہ گنر یا چوری بس بیٹسمین نصیب نصیب شاکرہ سو کونسل وے رکھو ہے تا بین کرا نشتہ سایدہ سایدہ نا نا دیو خوالے گودے گا تا شکا سرکل سے سو نوے لوگ بھارے نصیب جان ڈالو سلور بھی کٹی اگر جو دے دک ہوس ٹائگر اور خیستہ بالنگ ماہر خان لگاڑا وکٹ واغشتا رنبے وکٹ آگا دا ماہر پلٹاس بال میڈ وکٹ بانے وہلو
اور یو رن بھی واغشتلو نسیم جان از آف دا مارک چینج اپ نسیم کو فری دمبا وچ وائٹ بال لے نسي كرو اپیل شوی دیز مکی و حلا انا ڈاٹ بال دلتا خیستا پریشر جو کری دی مکام ٹائگرز اٹیکنگ کرکر کئی لگیا دی بہترین بالنگ ماہر خان لگاڑا ديزا ليجو خاستا فيلينغ يوزل بيا يورن إضافة آخري بال لي دي سلورم اوور اور سكور دي دوكم پنزو سلور وكتي آوت دي خو اوز هم کافي بہتر بیٹسمنان موجود دي خوز ٹائگر دپار سارا شارٹ پیچ پریخ للو دلتا امپار ویچ وائٹ بال دے اور خیستہ بال ڈیفینڈ کرو اور دلتا مکمل شو سلور اورونا ختم شوال خوست ٹائگر سکور دے یوکل یو کم پنزوس سلو وکٹی آؤٹ شوی نصیب ولار دے پہ یورن جبکہ فرید ولار دے پہ یورن دوانے میں بھی بیٹسمن آن دی دا خوز ٹائگر کمال مظاہرہ اسا پوری دا مقام ٹائگر لگاڑا سکور کافی بہتر دے دا خوز ٹائگر خو وکٹی لگی تیزی لاری یو خو پارٹنرشپ ضرورت دے دلتا موسا خان ڈالو یو زلبیا اور دپارا اور بہترین بالی یہ کرے دے یا اور کرے دے اور دو وکٹی اغشتی دی سکوری لگ زیاد ور کرے دی سوال اس لنو میں ور کری دی دوے مور بے اچھے یوس اور فرید تو سپری موجود فرید باندے ذمہ داری دا زیادہ نن فولر بال لغنی کی لیٹ شو فرید پہ دی بال باندے اور ڈاٹ بال سرا خپل اور آغاز وکړو موسی خان چینج اپ پیس دیزل خسته شاٹ وهلو خو فیلډر ورپسې دی او صرف د یورن اضافه وشوه 50 رن مکمل شول دلتا د سخوست ټایګر 50 رن سلور وکټي اوټ شوی دي او د پنځم اور کھیل جاری دي سلور اشاریه دوه اور شوی دي شاٹ پیچ خیستہ شاٹ دلتے وہ ہلو شپگ رنو اشارہ دا امپائر لگا نصیب جان لبیٹا خیستہ چکا اور نصیب جان
ورن مشول دري بالونو سامنے کڑی دا او خیستا شاٹی پکڑو او تیزل پریخ للو لیگل بال دے خیستا وکٹ کیپنگ مظاہرہ اکڑا دلتا دو بالونو پاتی دی بینزم اور شاٹ پیچ بال سیدھے وہلو اور یہ ازل بیا ڈاٹ بال دے ورنو نے ورکڑی دی پہ دیور کے موسیٰ خان آخری بال بچائی دپین زم اور چینج اپیس پکے کو وک بیٹس مین آؤٹ لو خیستا کیچ پیزن نقصان ڈلتا اور نصیب جان آؤٹ شو وہ باؤنڈری بانے کے کیچ ہونے ہو اور اس مشکلات شکار خوس ٹائگر پیزم وکٹ لارا سشپک پنزوس رنز پیز وکٹ آؤٹ اور پیزم اوور مکمل دریم وکٹ واغشتا موسیٰ خان اور فیلڈرز ہو گئے میرا ہمال دلار میرا ہال دلار ہمال شاہ تزور ہمسکتیو ہال دلار شکستر ہے شکستر ہے ہمال دلار شاہ غدا حمیدہ حمیدہ راش حمیدہ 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 دیا اللہ راش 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 حضرت اللہ موسیٰ حضرت دلتا پینزم نقصان ہو شو دا خوست ٹائگر شپک پنزوس رنوں نے دی پینزے کھلاریا نا اوٹ شول اور بالنگ دوبارہ حمید رالو یوزل جبکہ نوے بیٹسمین حضرت اللہ رالو شارٹ پیچ نے آغاز اکرو ون فور دا وارننگ یہ ورکو فلٹاس بال خیستا شاٹ فرید لگاڑا سلور رنونا شپیتر رنونا شوال پینزے کھلاریاں نہ اٹھی ذمہ داری پر فرید باندے فرید موجود دے شپک رنونا بانے شپک بالونا سامنے کڑے دا سپرے اور ایچ کیچ میں آپ کو دلتا وکٹ کیپر اور زونو کیچ فرید خوش قسمتہ شو آسان کیچی غرزولو دلتا وکٹ کی پر چین شو شاکر اللہ رالو اس وکٹ کی بھی دپارا ماہر خانو دی نمخ کی وکٹ کی پر کیچو غرزولو شاکر اللہ رالو آہ کل شاٹ فیلڈر بال پسیدے لانگ آن کے رو رسیدو اور چوکہ بچکا سو دو رنزونو اشارہ دلدہ دو رن میں بچاؤ کھڑل دو بالوں میں پاتی دی پاور پلے اخری اور دے
فولر بال ميسي كرو دوت بول خيستا اور حميد لخارا شبق رنو اور كري دي كولي بال يوزل بيا دوت بول اور پاور پلی شپگ رونا مکمل شول اور سکور دے دوش پیت پنزے کھلاڑیاں آؤٹ خوست ٹائگر دا پارا دا گٹا دا پارا پکار دے یوسل اتشل رنونا اور بالونا پکار دی سلو رتیا رن ریٹ اوس ہم نہ اشاریہ سوار لستے پہر ورکی چل لس لیک سائیڈ باندې چھ نشہ غشتے زو نجات پاپس ته مشکل نه سما خلی لیک تا پین زو نجات نشہ غشتے یو فلڈر بل مواڑا شاکرا اغه منځ کې واه منځ کې سعید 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 واوڑا واوڑا بلر سوګ دی حافظ سعید اللہ رالو بالنگ دا پارا رائٹ آم اور دا وکٹ نا بال کئی اور حضرت اللہ سامنے کئی دا پہلا بال اور ڈاٹ بال نے آغاز اکڑو دخپن اور شپگ ورنہ پا سلو پلیران پکار دی چھی سرکل کی دنے نہیں شاہدی وہلو خیستہ فیلنگ شاکی رکڑو اور بالے انہی ولیلو کراس لاڑو یقینی لکھ بھائی اشارہ دا امپائر فرید خان پر سامنے کئی اتو بنڈی وحلی دی لس بالونو سامنے کڑی دا اور میڈ وکٹ بانے وحلو فرید اور سنگل واغشتا یو خیستہ پارنشپ ضرورت تھی دلتا دخوس ٹائگر تھا فلٹاس بال آف تھم بانے ہوا ہلو اور چار رنز حضرت اللہ سلو رن بانے موجود اخیری بال سامنے بکئی شاٹ پیچ اور اور مکمل شو خیستہ اور زلتا مکمل کرو صرف شپگ رن میں ورکڑل وہ اور نفس کور دے اس اتش پیت پنزے کھلاریاں آؤٹ
اور پہلا بال ڈاٹ بال موسیٰ عزل بیارالو بالنگ دپارا دری وکٹی اوشتی دیو سپورے یوشل نندونے ورکڑی گی فرید خان والار دیو سپورے نہر نندونے جو کڑی دی چینج اپ پیس یوزل بیا بیٹ کرو بیٹسمن بال ڈریم بال ہم مس کلو تھری ڈاٹس ان رو لین بال دیجل خیست پک شاٹ کو اور چکا شپگ رنز اشارہ دا دلتا دا امپائر لگا رہا فرید خان وہ حل دا چکا سنورم بالو دا موسیٰ سنور ابھی اشو سکوروس سیدہ ٹول عمر دے ویکٹ والے چاکا پسی اور دیزل نے سلائٹ چینج آف پیس کرے ہو چیوزل بیا ڈاٹ بال شو اخیری بال امور شاٹ یوزل بیا شپگ رنزون و اشارہ دویم چکا فرید لے بیٹ لگا رہا اور دلتا اتم اور مکمل شو خوست ٹائگر سکور دے اتیا رنزون اور پنزکی لاریانی آؤٹ تھی کافی سنسنی خیز فائنل ڈے آسانی سرا ہار نمانی خوست ٹائگر ہم یو خیستا ٹیم حفیظ اللہ پہلا بال کے وکٹ واغشتا شپگم نقصان دلتا حضرت اللہ آؤٹ شو اتھیار اندی موانے شپگم وکٹ اوگرجیڈا دا خوست ٹائگر اور یہ آسان کیچے ورکڑو فیلڈر تھا فیلڈر تم کسے رہے بیٹ پین اغلو رفیع اللہ دا فرید ساتھ بور کئی فرید یوشن رنبانی والار دے اتھیا رندون بانش پک وکٹی غرزی دے دا خورس ٹائگر اور ویم اوور دے دا حفیظ اللہ وکٹ واغش تھا پہلا رنبے وکٹ لین بال احترام ورکو بال دا پارا ڈاٹ بال
اور بال یہ بریک لو امپائر وچ وائٹ بال دے وائی بال لیفٹ کمال بال دا بیٹ سرا بالکل نزگیر لاڑو خوش قسمت او بیٹسمین چی دا بیٹ کنارہ انہوں لگی دا اور یو ڈاٹ بال دری بالوں نے کڑی دی پخپل اوور کی رفیع اللہ دو بالوں نے سامنے کڑی دا صفر باندے والا دے اخلے شاٹ ڈیزل سکس رنز شپگر نینو اشارہ دا امپائر لگا رہا رفیع اللہ از آف دا مارک لگ سائڈ بانی کرے وہ بال ڈیزل حفیظ فائدہ تھی اچھتا کا بیٹسمین تاشو کتے شیخ پسکرین بانی ڈیزل انڈین فیلڈر کلیئر کو یو بلا چکا شپگرن دنو اشارہ بیک ٹو بیک سکسز بائی دا بیٹ آف رفیع اللہ دا دو لسرن دنو بانے موجود شو رفیع اللہ راتیو سا رہے دو چکی وحلے اخی بال لے دا نہم اور آیو زلیا آدیزل فلیڈل سکس شپگرن دنو اشارہ دری چکی ورکری تھری سکسز ان دا رو شاکرہ مہر سو دلتا اور مکمل شو نہا اورونا مکمل شوال اور سکور دے یو کمسل اور شپکی لاریا نہ اٹھتی اس خوست ٹائگر تا دکٹو دے پارا یو نویرن پکار دی شپیگ شپیگ شپیت بالنو سکس بال ریکوائرن دے اتی شاریہ دوست پگ مکام ٹائگرز لیران لگونی کے پریشان اشول چی رفیع اللہ دری والنوں کی دری چکی ہوا حلے اور پاس تماویل چی خوست ٹائگر سرا آخری پورے بیٹسمنان موجود دی ماہر خان یوزل بیار آلو اور دخپل مہارت اظہار بکی یہ وکٹی مہرشتی دا دو اورونے وشتی دی اور نلس رنجنے ورکڑی دی سل رن نہ نوی شپکی لاریان آؤ دی آؤ لسا اور کور تے وہلو ڈاٹ بال نے آغاز حکم ماہر دخپل اور شاٹ پیچ کوشش پولیو کو خستہ کیچ ون ہینڈیڈ کیچ حمید لغاڑا ماہر خان وکٹ واغشتہ اور ون نقصان فرید آؤٹ شو پیوش پرندنو بانے نہنوی وکل آریان آؤٹ
تاسو دا څه مشو او سکور دی یو کم سل وکیلاریان آوٹ و دینا مخ کی ماہر خان یو خیست مہدن وکٹ اور واچولو حمید یو زل بیارا لو باننگ دی پارا اور خوز دی پارا روز ہم دی گٹی دی پارا یو نوی رنونا پکار دی پشپی تو بالونو کی ریکوائر رن ریٹ نہ دے ہر اوور کے بعد نہ رن والی خود دل تلگی وکٹ اوور جی دے خوش ٹائیگر کرفی اللہ موجود دے دیر بہترین بیٹسمین دے ذمہ داری پر رفی اللہ باندھی دا اور شارپ پیچ فیلک بانے کھلاو کو بیٹسمن اور پہلا بال سنگل واغشتا ضیاء اللہ خانم خب بیٹنگ کا ولیشی دلتا سل رنونا مکمل شول دخوز ٹائگر ہنڈیڈ اپ اور بالی پریخ لو امپار ویچی وائٹ بال دے حمید دریم اوور دے اور یو وکٹ اگش دے دا دریش پیت دریش لرن بھی اوور کری دی الٹاس بال ڈرائیوی اکڑو اور سنگلی واغش دا رفی اللہ تے موقع ورکا رفی اللہ والار دے پنیلس رنزونو بانے یو کم شل شپک بالوں میں سامنے کری دا استبال بیٹی کھڑو بیٹسمن آفٹم بانی یار کرو لین بال ایکسٹرا کور بانے خیست شاٹی علو رفی اللہ یو بانس سلو رنن اشارہ نوبال نوبال اشارہ دا دمپائر نوبال سارو سلور ایکسٹرا رنونا ملا بھی گی ٹیم خوش ٹائگر تا دا فری ہٹ اشارہ دا دمپائر
یوزل بیا د رفیع الله د پټ لغاړه رفیع الله سکور شو وشل فری هټ سامنا بکای چینج اپ پیس سکوئر لیگ باندې کھلاو کو دور منو درتا کال شوی دی او خستا فیلډ ماهر لا فیور اخری بال د یونسم اور سکور دی یوسل دولس گٹی د پارا اتاویا رن پکار دی پنزت پنزوس پالنوں کی ڈاٹ بال فنش کو پل اوور حمید سیولس اوور مکمل شول یوسل دولس سکور دے وہ کھلاڑی ان آؤٹ ان 12 لاس آف 7 آفٹر 11 اوور 78 runs to win in 54 balls with the required run rate of 8.67. راجے سر راجے بالر سوک ڈبد اللہ بالر سو ماہر خان یوزل بیار آلو بالنگ پارا دری اوور کړی دی دو وکټ یې اخیستې دي او یو شل رنونه ورکړي دي رفیع الله اته شل رن باندې موجود الټاس بال سیده وهلو لانګ آف تا دو رن یو اشاره شوی د دلته خو ښه فیلډنګ د وجه صرف یو رن مکمل کو بیټسمین ضیاء الله سامنے بکی شپک بالونه وهلی دي او صرف یو نه جوړ کړی دي شارټ پیچ بال لو او یو رن یې واغستو ضیاء الله غلط شاټ نه وهی کوشش کوي چې زیاده نه زیاده سټرایک رفیع الله ته ورکی ځکه چې وہ کھلاڑیان اوټ شوی دي چینج اپ پیس او چکلے کو اپو ڈیپ میڈ وکٹ کھلے شاٹ شپگ رنزو نو اشارہ رفیع اللہ دا بیٹ لگا رہا یوسل شل رنزو نو شوز گٹی دا پارا اب یا رنزو نو پاتی دی اور یو پنزوس بالو نو پاتی دی بلکل دا بالو نو اور دا رنزو نو زیادہ فرق نشتا خو وکٹی لگ زیادہ غرزی دلی دی دا خوز ٹائگر اور یوزل ڈاؤن چک کو دیزل فیلڈر موجود دے اور کیچ اونی اور رفیع اللہ آؤٹ شو یو ہٹ امید دا خوست ٹائگر انزد دیر سن زنو بیٹنگ یو اکڑو مڈ وکٹ کے ماہر واغشتا وکٹا اور خیستا کیچ اونی اور فیلڈر حیات اونی اور کیچ غلطی اون اکڑا اتم نقصان دلتا ہو شو دا خوست ٹائگر یو اصل شل رن نو بانی ات کلاریان آؤٹ سو مقام ٹائگر تا اس تا گٹی دا پارا صرف دو وکٹی پکار دی جبکہ خوش ٹائگر دا پارا کافی محنت ترکار دے داؤد
یو سل شل ات کلاریان اوت دولسم اوور دے دو بالن پاتی دی بال بیک فٹ بانے لارو اور کٹی کرو اور یورن اضافہ آخری بال داود اضافت مارک زیا اللہ بانے شوہ اور ذمہ داری رفی اللہ آؤٹ شو خیستہ نینی اکڑو پنزہ دیش رنجو نے جو اکڑل اور مس ہٹ اکڑو میڈ وکٹ بانے داغ کیچ ہونی وہ حیات میچ کافی ایکسائٹیڈ دی اڈوانا ٹیمونا لین بال مڈ وکٹ بانے فیلڈر پلے شوی دی ڈاٹ بال اور مکمل کو دلتا ماہر خپل سپیل ہم مکمل کو دونوں سورونا مکمل شول خوست ٹائگر سکور دے یوسل یوشل اتک کھلاڑیاں آؤٹ تادی کا قربان تمہیں ٹریننگ بیک ٹو فیلڈ سوئیں گے بالر نہیں بولتا تھا آج بولتا ہے جس کے کہاں سے بالنگ کرتا ہے پہلے مجھ پہ بالنگ کیا اور کہ زخمی ہو گئے پھر آور نہیں کرتا ہے لیکن زخمی ہو گئے اس کا نہیں سو روحانی رالو بالنگ دے پارا داؤد دے بیٹسمین سامنے بکئی اور کور کے شاٹ اور داؤد فیلڈر بال پیچھے کبھی دورن میں مکمل کر دھرے رن مکمل شوے دے دلتا اور دورن میں مکمل کرل خیستہ فیلنگ یورن اضافہ اور ترو اکڑا کافی تیز ترو ہوا یورن اضافہ چینج آف پیس مس اکڑو ڈاٹ بال دے دا خو روان کرے دی روحانی دری رن میں ورکڑی دی پر دری بالونوں کی شپیک شپیتر رن میں پکار دی دگٹی دا پارا پنزہ سلویخ بالون میں پکار دی پارٹنرشپ ضرورت تے
then ball leg side bani wide shot of umpire so dwai wicket darkar di مقام دپارا دا میچ کٹی دپارا چینج اپ پیس ڈاٹ بال دو بال میں پاتی دی دل اسم اور اور زیاو سب پوری بیک فٹ باندے دے لس بالو میں سامنے کرے دا خاستا شاٹ چار امپائر پہلا چوکا ضیاء اللہ آخری بال در لسم اوور ڈرائیو اکڑو خیستہ شاٹ ایکسٹرا کور بانے وہلو فیلڈر بال پیچھا کبھی لگے دے ورن میں اکڑو دریم رن میں گال شوے دے دلتا دریم رن دپارا دریم رن میں مکمل اکڑا خیستہ رنی اور مکمل شو دیالس اور مکمل شو اور خوست ٹائگر سکور دے یو سال دو دیرش اتے کلارے آنے آؤٹ تھی حفیظ اللہ یوزل بیار آلو بالنگ دا پارا دو اوری کڑی دی سرور شرنجونے اوری کڑی دی یو وکٹی مخشتی دا پلٹاس بال پہلا بال بانی سنگل واوشتا زیا اور داود تے موقع ورکا چینجا پیس داود وحلو کور بانے عبداللہ موجود رنڈ میں ملاوی گی ریزل خوص وحلو یو بل ڈاپ بال خیستہ بانین کئی لگیا دے حفیظ اللہ بال میس کرو وکٹ کیپر ڈاٹ بال تھری ڈاٹس ان ارو خیستہ بالنگ ولی والو پوائنٹ رن آؤٹ چانس سنگل ہی واغستہ آخری بال ضیاء اللہ خان بھی سامنے کئی
سنگل واغست دلتا زیا اور بل اوور سامنا با کئی خود سو چودہ اوور مکمل شول یو سل پنزہ دیش اتا کھلاریان آوٹ تھی 135 لاس آف 8 آفٹر 14 اوورز موسا خان راغلی دی او بیا بالنگ د پاره دری وکټ یا غشتي دینن کمال بالنگ کړي دی دری دش رنجونه ور کړي دی سلورم اوور د موسا خان شپګورونه پاتیشول مقام ټایګر تا دو وکټ یې پکار دی د کټي د پاره جبکې خوس ټایګر تا د کټي د پاره 55 رنجه پکار دی شپګ دیش پالونه موسا خان پہلا بال اکرو ٹاپ ایچ سنگل واغشتہ زیا لیفٹ ہینڈر داؤد سامنا بکئی وائڈ اشارہ دا امپائر بال کراس لاڑو پخو بانے لگی دو ڈاٹ بال موسیٰ خان سلورم اوور بولی گو داؤد موسیٰ خان سلورم وکٹ واغشتا نہ نقصان مہم وکٹ اور جدا دا خوست ٹائگر یوسل و دیشبانی نہ کلاریان آؤٹ شو اوز دا گھٹی دا پارا مقام ٹائگرز تا صرف یو کلاری پکار دے لاش پہ سو اس آخری لوبغاڑے بہترین بالنگ موسیٰ خان لگاڑا سلور وکٹے واغش تھے
اور یہ اصل بیا وائٹ اشارہ دے امپائر شاٹ پیچ پال کڑیو فائدہ تے اچھے تنے کا بیٹسمین اور ڈاٹ بال دو بالوں نہ پاتی شو پیو لسن اوور مقام ٹائیگر تا یو وکٹ پکار دا تو فائنل گٹل دے پارا مقام ٹائیگر دا فائنل گٹلو آسانی سرا ٹیسٹ فائنل شوڑل تھا مقام ٹائیگر ہاف ون بائی 51 رنز سو کنگریچولیشن ٹو مقام ٹائیگر فار وننگ دس فائنل میچ ڈیئر ڈیئر مبارکباد تھی مقام ٹائیگر تھا دا فائنل دا گٹل پارا
السلام علیکم ادوان ٹیموں کا زخ خاص طور فائنلسٹ ادوان ٹیموں کا راشی جا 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 So, I would like to invite both the captain, please come and join me for the presentation ceremony. Adhwani Captain Anuka, request from Chara Sheikh. Anu Sara, presentation ceremony ke Sharik Sheikh. So, Adhwani Itihad ko namen season 1 ka silsila ke Anu Sara Salur Jibuno, Isa Gashkila, Mukam Tiger, Host Tiger, چکر زیستہ اور یونی گر سلو جنو چکنکی دھوکی منا فائنل چروتو مکام ٹائگر اور خروس ٹائگر اور من دا فائنل میچ اگر دنو مکام ٹائگر دے پارا خستہ ٹائگر ہوا ہے یہ خستہ کو ممین ارگنائز کے لئے سے یہ توصیف ستاسو در اتحاد افغان بسیل چلے کی اور من نمینیس نزو شروع کو من دا میچ من اف دا میچ نا اور من دا میچ من اف دا میچ نور سر دے کہ اداسی لوگ آئے سلور وکٹ یا کشتی دی بلوگان تائیدر تیم دپا لگارا موسا خان من اف دا میچ سو من اف دا میچ موسا خان मायर अब तो चिंता हो रहा है और उसने नेक्स्ट कैटेगरी का दरमन रजी मैच अटूट होना खूब बेस्ट है चिचामन फाइनल मैच की खूब एक इंक्रीज़ दे आखिर ये अब्दुल्ला तलाश तुम चार सौ अब्दुल्ला तलाश तलाश है अब्दुल्ला तलाश
دا خیستا بالر چی پنزه وکیٹ یادشتی دی موسا خان دا چی دیتا لیان بایا Most next category are the best batsmen. I told you that Zed Ramuna Drawn was a batsman. He told me that he was a three that's a batsman. And now he top list you. Or top list me, you Zubair, you Abdullah, you Shakirullah Khan. He come back, Jansara. My best batsman, Jansara, Shakirullah Khan. He مقام تا ادھر کیپٹن ہوں گے نیکسٹ مقابلہ رہا ہوں دا بیسٹ بالر دا ری ٹورنامنٹ کا اللہ بیسٹ بالر کافی سخت مقابلہ رہا رفیع اللہ داؤد اور ماہر خان اور منظر اور یوں وکٹ فرض سلام ماہر خان نہ وکٹ یا وشتی بھی راجو میرے تسیریز موسٹ ویلی ویل پلیئر اپنے میں قیمتی پلیئر دری ٹورنامنٹ چاہے بار انکم کر کر دیا تھا ادا کری تھا تو فیلڈنگ کی موقع بیٹنگ کی اگر وہ سر کے دبل یور ٹیم پوسٹنگ رفیع اللہ موسٹ ویلی ویل پلیئر میرے تسیریز رنگ اور ٹیم پوسٹ آئے گا تھا کہ پلیز ون بار ون رہا چھے اور دمپار لکھتا ملنے والے اور کیپٹن میں بھی مخلی راشی چھتا بھی موجود ون بار ون رہا چھے دا پوسٹنگ کی لائے ہیں اسے نامہ انانسو اسیب حمدر داؤد حمید زبیر حضرت اللہ آصف داؤد مولن نواز نصیب جان رفیع اللہ سمیع اللہ زیادہ اللہ خان اگستیشی میں دیو زوبے روز کیپٹن فرید راشی امیر وارے اور فرید دوسرا انشاءاللہ تا سو نور آوان کی نفس میرے نفس بتا نور آوان اس ویڈر ٹیم کا سے دعوت پر پہنچو تاکو ہم بہن رہا چھے اور پر میرے مستقس بارے دے رکھائی عبداللہ تلاش وپسی امین یہ اولاد ہے امین وپسی حفیظ اللہ حمید حیات خان آجے جو کون کون پلین کی آجے سو رہے ماہر خان موسیٰ خان ورشا ورشا نصیب روحانی خوب جانے خان ورنہ اگلا لا انجلی رضوان علی ورتا واچا نالی مغز پکو اور غمر کیپٹن دا اتو اتو تم راوشی اور غمر دوست ٹائیگر کیپٹن دا دعوت پر کم فرید راشے اور پر رنر اپ ٹرافی دمپا نا ریسیو کیا تھا جو پلیز پلیز دوست ٹائیگر کیپٹن دوست ٹائیگر کیپٹن یہ فیصلہ کر کے ٹی وی ہو گیا کیوں ہوتا ٹورنامنٹ انفارچونیٹ سامنے کی ہار چوں ودین اس مقابلے میں بدلی دی اور بڑی ٹورنامنٹ پارٹ آف دا افغان اتحاد ٹورنامنٹ کیپٹن ون کیپٹن کے طور پر کو دمکان شاکر اللہ کا شکریہ Dostali dzień i mój!
Amina!